ہماری محبت کا عجیب فیض ہے کا تیری محبت کا درود تجھ پہ پڑھوں اور خود سنور سنور جاؤں. اپنے نام میں درودوں کے سوا کچھ بھی نہیں, اپنے نام میں درودوں کے سوا کچھ بھی نہیں, لیکن محشر میں یہی حسن عمل جائیں گے. اپنے گھر سجاؤ محفل, دیکھتے دیکھتے حالات بدل جائیں گے, دیکھتے دیکھتے حالات بدل جائیں گے. سب پڑھا کرو صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول سلام علیکم. جو ان کے ذکر کی محفل سجائے بیٹھے ہیں, جو ان کے ذکر کی محفل سجائے بیٹھے ہیں, اپنے دل کو مدینہ بنائے بیٹھے ہیں, دلوں کو اپنے مدینہ بنائے بیٹھے ہیں, جنہیں تمہاری محبت نے سرفراز کیا, سرفراز کیا. تمہارے نام پہ سب کچھ لٹائے بیٹھے ہیں, چمک رہی ہیں جبینے تیرے فقیروں کی, سبحان اللہ, چمک رہی فقیروں کی تجلیات کے سہرے سجائے بیٹھے ہیں, تجلیات کے سہرے سجائے بیٹھے ہیں, تجلیات کے سہرے سجائے بیٹھے ہیں. یہ ایک ہم ہیں کہ اپنوں کے دل نہ جیت سکے, ایک ہم ہے کہ اپنوں کے دل نہ جیت سکے, وہ دشمنوں کو بھی اپنا بنائے بیٹھے ہیں, دشمنوں کو بھی اپنا بنائے بیٹھے ہیں. نصیب
ہے ان کا جو اپنا بنائے بیٹھے ہیں، کرم ہے ان کا، کرم ہے ان کا جو اپنا بنائے بیٹھے ہیں۔ میرا روپ بھی نہیں، میرا رنگ بھی نہیں، مینو یار منان دا رنگ بھی نہیں، میرا عشق بھی رومی ورگا اور نہیں۔ بس کرم ہے ان کا جو اپنا بنائے بیٹھے ہیں۔ میں پڑھتا ہوں صلی اللہ علیہ پڑھ کے پھر اپنے حساب سے میں دو نعتوں کے اشعار پیش کر کے اس کے بعد انشاءاللہ جو آپ کا پروگرام ہے محبت کے ساتھ شامل ہو جتنا با ادب ہے اتنا با مراد ہے۔ اگر کسی نے کوئی مجبوری نہیں، کوئی تکلیف نہیں، پیار نال بہو، سکون نال بہو، ذوق نال بہو، ادب نال بہو، یہ تھوڑی جی جڑی تکلیف ہے نا، حشر دے دن سارے کم آئے گی، ساری کوشش کا وسیلہ بنے۔
سامنے رکھ سونے دی صورت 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 سامنے اس صورت میں میں جانا تھا اس بے حد نے عجب کام کیا حد کر دی گنجائش تنقید سبھی رد کر دی خود تو پردے صورت سامنے رکھ سونے دی صورت سامنے رکھ سونے دی انچنایا آٹا موٹی روٹی بڑا خوبصورت ہے سیرت کا بڑا خوبصورت پہلو بڑا مشکل پہنا انچنایا آٹا موٹی روٹی انچنایا آٹا موٹی روٹی انچنایا آٹا موٹی روٹی کدی خورا چکھ سونے کدی خوراک تے چکھ سونے دی کدی خوراک تے چکھ سونے خبر نہیں کھ سونے دی خبر نہیں کھ سونے دی خبر نہیں کھ سونے دی کنی ہونی نازش حق ادا کوئی لکھ سونے دی کرے تعریف کوئی لکھ سونے دی کرے تعریف کوئی لکھ سونے
بیدار ہو کے اور بازوق ہو کے میرے ساتھ شامل ہو جائیے. پھر